सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज से मैं हूं मोहम्मद मूसा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि चेयरमैन पीटीआई को 5 साल के लिए नाअहल करार दे दिया गया। इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन पीटीआई को नाअहल करार दिया। चेयरमैन पीटीआई को NA 45 कुरम की नशिस्त से रिसीव भी कर दिया गया। मजीद जानेंगे उस्मान खान से। उस्मान बताइएगा, चेयरमैन पीटीआई को नाअहल करार दे दिया गया है। जी बिल्कुल मूसा, बहुत शुक्रिया। आज की एक बड़ी अहम खबर है कि चेयरमैन पीटीआई को इलेक्शन कमीशन ने 5 साल के लिए पार्टी चेयरमैनशिप से भी नाअहल करार दे दिया है। तोशाखाना केस में सेशन कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई को 3 साल के लिए कैद की सज़ा और 5 साल के लिए इंतखाबात ना लड़ने की सज़ा सुनाई गई थी और 1 लाख रुपए का जुर्माना भी किया था, जिसके बाद मामला इलेक्शन कमीशन के पास आया था। और गुज़श्ता रोज़ भी हमने ये खबर दी थी कि इलेक्शन कमीशन ने एक फ़ाइल तैयार की जो है वो अब इस पार्टी चेयरमैनशिप के अहल नहीं रहे और उन्होंने तोशाखाना में जो है वो झूठ बोला है और कमीशन को और जो है गुमराह किया है। इस पर उनको अब 5 साल के लिए जो है वो नाअहल करार दे दिया है पार्टी चेयरमैनशिप से भी, और साथ ही साथ जो NA 45 कुरम की नशिस्त थी उससे भी इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन पीटीआई को डी-नोटिफाई कर दिया है। चेयरमैन ठीक है, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिए। और कौन बनेगा निगरान वज़ीर-ए-आज़म, फैसले की घड़ी आ गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और अपोजिशन लीडर राजा रियाज की मुलाकात कल होगी। दोनों में निगरान वज़ीर-ए-आज़म के नाम पर इत्तेफाक का इम्कान है। बात करेंगे उस्मान खान से। उस्मान बताइएगा, किसका नाम सामने आने का इम्कान है? जी बिल्कुल मूसा, सन 2018 के इंतखाबात के बाद तश्कील दी जाने वाली हुकूमत की मुद्दत जो है वो कल ख़त्म होने जा रही है और ये अपनी मुद्दत से 3 रोज़ कबल ही ख़त्म होने को जा रही है। मौजूदा हुकूमत ने 13 अगस्त 2018 को असम्बली कायम हुई थी, जिसके बाद 12 अगस्त को इसकी मुद्दत ख़त्म होगी, मगर मौजूदा हुकूमत ने फ़ैसला किया है कि वो 3 रोज़ कबल ही असम्बली तहलील करने की जो एडवाइस है वो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जो है वो सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को अरसाल कर देंगे और 2 रोज़ के अंदर अगर उन्होंने डी-नोटिफाई कर दिया तो असम्बली तहलील होगी, वरना 2 रोज़ में ऑटोमेटिकली कौमी असम्बली तहलील हो जाएगी। अब मामला आ चुका है निगरान वज़ीर-ए-आज़म का। इस मुल्क का नया निगरान वज़ीर-ए-आज़म कौन होगा? बड़े नाम भी सामने आ चुके हैं और मौजूदा हुकूमत और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ भी इस बात पर बड़े पुरउम्मीद नज़र आ रहे हैं कि इस बार मामला अपोजिशन और हुकूमत जो है वो इत्तेफाक राय से नए निगरान वज़ीर-ए-आज़म का ऐलान कर देंगे। फ़िलहाल तो मामला हुकूमत के अंदर ही मौजूद है, चूँकि हुकूमत एक इत्तेहादी हुकूमत थी और एक मुश्किल हालात में ये हुकूमत बनी थी, तो इसमें बड़ी स्टेक होल्डर्स जो पाकिस्तान की सियासी जमातें हैं वो भी इस हुकूमत में शामिल है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, JUI और बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली 11 पार्टियां शामिल हैं। बहुत शुक्रिया उस्मान, आपने हमें अपडेट किया। और सदर को कल असम्बली तहलील करने की एडवाइस भेज दूंगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ऐलान। कहते हैं कल हुकूमत मुद्दत पूरी कर रही है, इक़्तिदार निगरान हुकूमत को सौंप देंगे। इस्लामाबाद में 1 लाख सोलर ट्यूबवेल की सोलर एनर्जी पर मुंतकिली की तकरीब से खिताब में कहा कि IMF का प्रोग्राम ना मिलता तो मुल्क डिफॉल्ट कर जाता, अद्वियात और पेट्रोल नायाब हो जाता, अशियाए ज़रूरिया के लिए अफरा तफरी मच जाती। कि कल हम अपनी मुद्दत मुकम्मल होने के बाद हम कल सदर पाकिस्तान को मैं लिखकर भेज दूंगा कि असम्बली को तहलील कर दिया जाए। पाकिस्तान के अंदर खुशहाली का इनकलाब लेके आएगा तो वो ज़राअत है, इसमें किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। सस्ती बिजली के बगैर ना सनत व हिरफत तरक्की कर सकती है और ना ज़राअत। IMF का प्रोग्राम हमें ना मिलता, पाकिस्तान के अवाम किस मुश्किलात से दो चार होते। पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाता तो दवाइयों की दुकानों पर लाइनें लगी होती हैं और दवाइयां ना मिल रही होती। तो आलमी जो बैंक हैं वो हमारे साथ काम ना करते। इज्तिमाई बसीरत हमारी देखें कि ये इज्तिमाई एक नाकामी है पॉलिटिकल और मिलिट्री डिक्टेटर्स की। निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए जमात इस्लामी को कौन से नाम दिए गए? जमात इस्लामी के MNA अब्दुल अकबर चित्राली ने नाम बता दिए। बात कर लेते हैं मोहसिन उल मुल्क से। मोहसिन बताइएगा। साहब, जमात इस्लामी से हैं आप और ख़ास तौर पर कौन से नाम जो हैं निगरान वज़ीर-ए-आज़म के आपके सामने आए?
نہیں ویسے جو حافظ شیخ صاحب اور شاہد خاقان عباسی صاحب کا نام ممبران لے رہے ہیں، لیکن پتہ نہیں ہے اس میں فیصلے تو کہیں اور ہوتے ہیں نا. تو آپ سے کوئی مشاورت کی گئی جماعت اسلامی سے؟ نہیں، مجھ سے غیر رسمی اپوزیشن لیڈر نے مشورہ پوچھا، ویسے تو میں نے ان کو کہا کہ پاکستان میں واحد دعویٰ 62-63 پر اترنے والا بے داغ نیب زادہ نہیں، وہ سراج الحق صاحب ہے، اور سراج الحق صاحب اگر نگران حکومت بنیں گے تو پاکستان کی تقدیر جو ہے وہ بدل سکتی ہے. ٹھیک ہے جی، سراج صاحب نے 2 نام کہے ہیں، شاہد خاقان عباسی اور حفیظ شیخ، انہوں نے کہا دونوں ہمارے لیے قابل قبول. جماعت اسلامی کہہ رہی ہے کہ سراج الحق صاحب کو نگران وزیر اعظم بنا دیا جائے. الیکشن سے کبھی نہیں ڈرتے، ہمارے کارکن انتخابات کے لیے ہمیشہ تیار رہتے ہیں، جیالوں کے ساتھ مل کر انتخابی مہم چلاؤں گا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا اعلان. سکھر میں SIUT کمپلیکس اور چلڈرن اسپتال کی افتتاحی تقریب سے خطاب میں کہا، بے نظیر بھٹو شہید کے مشن کو مل کر مکمل کریں گے. ثاقب نثار اور بانی PTI نے ڈاکہ ڈال کر کراچی کے 3 اسپتال لیے تھے، آج سندھ کے اسپتال واپس مل گئے. ہمارا جو NICVD اور NICH میں جو 18ویں ترمیم پہ ڈاکہ ڈال کے ثاقب نثار اور عمران نیازی نے مل کے آپ کا NICVD اور آپ کا NICH اور آپ کا GPMC پہ قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اس کا آج ہمارا آفیشلی MOU سائننگ ہو چکا ہے. میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ کافی دیر سے ہمارا یہ کوشش تھا کہ آپ کے لیے، یہاں کے عوام کے لیے، یہاں کے ارد گرد کے عوام کے لیے ہم ان پروجیکٹس کو انوگریٹ کر سکے تاکہ آپ کو بھی سہولت ملے اور ان کو بھی سہولت. سندھ کا ہر ڈسٹرکٹ میں، کراچی سے لے کے کشمور تک ہمارا یہ کوشش رہا ہے کہ ہم ایسے صحت کے ادارے کھڑے کریں جس سے نہ صرف سندھ کے عوام کو عالمی سٹینڈرڈز کا صحت کا سہولت ملے، مگر وہ سہولت مفت ہو جو پاکستان کا حکومت کا صحت کے ادارے ہیں. ان کا یہ فلسفہ ہونا چاہیے جو یہاں سندھ میں ہم نے کر کے دکھایا ہے. وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا ازبکستان کا دورہ. سمرقند میں وفد کے ہمراہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر حاضری دی. فاتحہ خوانی اور ملک کی ترقی و خوشحالی کے لیے دعا بھی کی. وزیر اعلیٰ اور وفد نے صحیح بخاری کے مؤلف امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ میموریل کمپلیکس کا دورہ کیا. تزئین و آرائش کے کام کا معائنہ کیا. محسن نقوی بخارا کے مختلف اسپتالوں میں بھی گئے، مختلف شعبوں اور سہولیات کا مشاہدہ کیا. انہوں نے ٹورسٹ پولیس اسٹیشن میں ڈیجیٹل مانیٹرنگ سسٹم کی تعریف کی. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے وفد کے ہمراہ سمرقند میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر حاضری دی. وہاں فاتحہ خوانی کی اور ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعائیں مانگی. امام بخاری کمپلیکس کے منتظم نے تلاوت کلام پاک کی اور دعا کرائی. محسن نقوی اور وفد کے اراکین نے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ میموریل کمپلیکس کا دورہ کیا. عمارت کے مختلف حصوں کا معائنہ کیا. محسن نقوی نے ازبک فن تعمیر کو سراہا. کہا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ میموریل کمپلیکس کا فن تعمیر دیکھ کر دلی خوشی ہوئی. امام بخاری اور دیگر صوفیہ اور علماء مشترکہ اثاثہ ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا بخارا میں مختلف اسپتالوں کا دورہ. بچوں کے ایمرجنسی، ڈائگنوسٹک، میڈیکل وارڈ اور ICU سمیت دیگر شعبوں میں سہولیات کا جائزہ لیا. اسپتالوں میں طبی آلات اور جدید بیڈز دیکھے. ڈینٹل کلینک اور امراض قلب کے شعبے کا دورہ کیا. جدید ترین آلات سے مزین کارڈک وارڈ اور ICU کا مشاہدہ کیا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے ڈاکٹرز کے لیے قائم لائبریری اور عملے کی ٹریننگ کے لیے قائم سیمینار روم کا دورہ بھی کیا. وہاں موجود ڈاکٹروں، طبی عملے سے گفتگو کی اور دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے ان کے جذبے کو سراہا. محسن نقوی ازبک اسپتالوں میں اسپتال کیئر کی سہولتوں سے متاثر ہوئے. کہا پنجاب کے اسپتالوں میں بھی علاج معالجے کی معیاری سہولیات فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہیں. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے وفد کے ہمراہ ٹورسٹ پولیس اسٹیشن کا دورہ کیا. سیاحوں کی سہولت اور رہنمائی کے لیے قائم استقبالیہ ڈیسک سمیت مختلف شعبوں کو معائنہ کیا اور نظام کا مشاہدہ کیا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے پولیس اسٹیشن میں ڈیجیٹل مانیٹرنگ سسٹم کی تعریف کی. پولیس حکام نے وزیر اعلیٰ محسن نقوی اور وفد کو نقشے کی مدد سے سیاحتی مقامات، سیاحوں کے ہیلپ کے طریقہ کار اور سلک روٹ کے بارے میں بریفنگ دی. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے کہا پنجاب میں بھی ازبک ٹورسٹ پولیس کی طرز پر نظام متعارف کروائیں گے. صوبائی وزیر اطلاعات عامر میر، چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان، سیکرٹری زراعت ملتان، بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان کے کمشنرز اور دیگر حکام بھی وزیر اعلیٰ کے ہمراہ تھے. اس کے ساتھ یہ بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا.